اس وقت فرق حبیب صاحب ڈی چونک کی طرف جا رہے ہیں ایک عظیم الشان قافلے کے ساتھ، اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ ورکرز جو ہیں وہ نامنظور، کیمرہ سائڈ پہ کریں، اس وقت ڈی چونک پہنچ چکے ہیں اور ورکرز کا جذبہ دیکھ سکتے ہیں آپ، ورکرز اپنے لیڈر عمران خان کو کے ساتھ کھڑے ہیں، اس وقت ڈی چونک پہنچ چکے ہیں، یہاں پہ آنسو گیس شیلنگ جو ہے وہ زور و شور سے انہوں نے کی ہوئی ہے، لیکن آپ ورکرز کا جذبہ دیکھ سکتے ہیں، نہ یہ گھبراتے ہیں آنسو گیس سے، نہ ان کنٹینر سے، نہ ان خاردار تاروں سے، یہ اپنی آزادی کے لیے نکلے ہیں اور انشاءاللہ اپنا حق لیے بغیر واپس نہیں جائیں گے۔ آگے ہو جاؤ، آگے تھوڑا آگے چلے، آگے آزادی آزادی زندہ باد زندہ باد زندہ باد، اے حق ہمارا آزادی، اے حق ہمارا آزادی، اے حق ہمارا آزادی، آزادی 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 آزادی، اے حق ہمارا آزادی، اے حق ہمارا آزادی، اے حق ہمارا آزادی، اے حق ہمارا آزادی، آزادی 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 آزادی، نامنظور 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 ادھر ہو جائے، نامنظور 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 نامنظور، آگے آگے آگے، امپورٹڈ حکومت امپورٹڈ حکومت امپورٹڈ حکومت امپورٹڈ حکومت امپورٹڈ حکومت، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، آزادی آزادی آزادی، سائڈ پہ ہو جائے تھوڑا سا، آزادی باپ بھی دے گا، آزادی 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 باپ بھی دے گا، آزادی چھین کے لیں گے، آزادی چھین کے لیں گے، آزادی، نعرہ تکبیر حکومت، یہ دیکھ سکتے ہیں آگے کہ آپ کس قدر شیلنگ انہوں نے کی ہوئی ہے اسے امپورٹڈ حکومت نے، اور ورکرز جو ہیں وہ اس وقت ڈی چونک کی طرف فرق حبیب صاحب کی قیادت کے اندر بھرپور تعداد کے اندر جا رہے ہیں، اور یہ اپنے لیڈر عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے، نہ ان کو یہ کنٹینرز نہ آنسو گیس شیل ان کو کوئی چیز بھی ڈرا نہیں سکتی ہے۔ پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، تیرا میرا رشتہ کیا، لا الہ الا اللہ، تیرا میرا رشتہ کیا، لا الہ الا اللہ، کون بچائے گا پاکستان، عمران خان، عمران خان، کون بچائے گا پاکستان، عمران خان، عمران خان بچائے گا پاکستان، عمران خان، عمران خان، کون بچائے گا پاکستان،
پاکستان، جان پاکستان۔